اللهم صل على اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پیارے نبی کی ذات پر قدس سبحان اللہ سبحان اللہ ہے یا نہیں میرے نبی کی ذات پر درود ہے یا نہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ میری نبی کی ذات پر درود نہیں کیوں درود نہیں پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سرکار دو جہان پر سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد پڑھیے اگر درود تو قدس سبحان اللہ جو لوگ کہتے ہیں کہ درود پڑھنے سے کیا ملتا ہے تو کیا خوب لکھا ہے لکھنے والے نے پڑھیے اگر درود تو پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ کے شیر ہے ترے اللہ کے شیر ہے ترے قرار پر درود اللہ کے شیر ہے ترے قرار پر درود حضرت حسن حسین کے مولا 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 حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جنت میں سیدان کی دعا دانیال بھائی میں آپ کی نانی کے لیے یہ دعا دے رہا ہوں آپ یوکی کے اندر بیٹھ کے سماعت کر رہے ہو سکے تو آپ بھی یہ میرے ساتھ اشعار پڑھیے گا اشعار لکھتا ہے جنت میں سیدان کی جنت میں فاطمہ کی جنت میں سیدان کی کنیز جہاں رہے جنت میں سیدان کی کنیز جہاں رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے
صلی علی سیدنا و مولانا محمد.